बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब नियाजी ऑफिशियल। न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री के बानी सादिक मलिक साहब आज हमारे साथ फिर मौजूद हैं। सादिक मलिक साहब से मैंने बहुत इंपॉर्टेंट प्रेडिक्शन लेनी है मुल्की सियासी सूरत हाल पर। सादिक मलिक साहब से आज मैं सबसे पहले ये पूछना चाहूँगा कि इमरान खान साहब की रिहाई के लिए आलमी ताकतें बोल रही हैं, क्या इनको इमरान खान साहब की रिहाई नजर आती है या मुस्तकबिल में अभी इमरान खान साहब कैद ही रहेंगे? ये डिस्कस करना है और भी काफी टॉपिक्स हैं। पहला सवाल मेरा यही होगा। अस्सलाम वालेकुम सादिक साहब, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र सर, माशाल्लाह बहुत अच्छा अंदाज है। आप जो हाल चाल पूछते हैं बड़ा अच्छा लगता है। अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आलमी ताकतें मुतहरिक हैं, अभी भी कोई इमरान खान साहब को रिहाई के लिए आलमी ताकतों की जरूरत है या किस तरह बाहर आएंगे? मैं अभी थोड़ी देर पहले पढ़ रहा था। बात यह है कि ये खबरों पर पेशगोइयां करने वाला मैं पामिस्ट नहीं हूँ। ठीक है। आप यूट्यूबर्स को आदत पड़ी है कि रोजाना की बुनियाद पर खबरें होती हैं और रोजाना की बुनियाद पर पेशगोइयां। ना तो मैं रोजाना की बुनियाद पर पेशगोइयां करता हूँ और ना ही रोजाना खबरें पढ़कर उसके बारे में बताता हूँ। ठीक है। ये एक बाकायदगी से खबर है, खबर के पीछे पेशगोई नहीं होती। ठीक है। पेशगोई हालात व वाक़यात के बारे में की जाती है। हालात व वाक़यात के बारे में कोकब नियाजी साहब, इमरान अहमद खान नियाजी की साहब के बारे में अगर पूछना चाहें तो बिस्मिल्लाह, बंदा हाजिर। सर, आप इस्लामाबाद रहे, आपका ओपिनियन क्या है, खबरें क्या हैं? चलें आप ये बता दें। मैं खबरें पढ़ता ही नहीं। वहाँ इक़्तिदार की गुलाम गर्दिशों में खोए हुए लोग अपना अपना हिस्सा यूं करके हासिल करने के लिए दौड़ रहे होते हैं। इस्लामाबाद कमाल का शहर है। कहा जाता है कि पाकिस्तान में वो लाइक हेमन है। यकीन करें वो लाइक हेमन है। क्यों? न तो कोई बहुत बड़ी ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री है, न ग्रुप ऑफ ट्रेडर्स है, न ग्रुप ऑफ कंपनीज है। ठीक है। वहाँ लोग बड़े बड़े होटलों में जाते हैं, कमरे नहीं मिलते। ठीक है। बड़े बड़े गेस्ट हाउस कीमती जो हैं वहाँ जाएं तो वहाँ भी कमरा नहीं मिलता। बड़े बड़े महंगे रेस्टोरेंट में जाएं, वहाँ टेबल खाली नहीं मिलती। सिर्फ और सिर्फ यहाँ से यहाँ फाइलें जाती हैं, पहिए लगती हैं, वापस आती हैं और अरबों रुपए का डेली बिजनेस होता है। ये पाकिस्तान के और किसी शहर में नहीं होता। ये है खबर जो दी जा सकती है। यहाँ ना तो कोई पेशगोई है। पेशगोइयाँ वहाँ मैं किन की करता हूँ, जिनकी फाइलें यूं करके जा रही होती हैं, यूं करके आ रही होती हैं। वो मेरे पास जब तशरीफ लाते हैं तो हाथ दिखा कर पूछते हैं कि क्या हमारा मुकद्दर कहता है कि हमारा काम हो जाएगा। वहाँ पेशगोई करता हूँ कि ये होने की उम्मीद है या नहीं होने की उम्मीद, वल्लाह आलिम बिस्वाब। ठीक है। सादिक मलिक साहब, परवेज इलाही साहब काफी अर्सा जेल में काट के आए। परवेज इलाही साहब के मुस्तकबिल के बारे में आप कुछ बताना। परवेज इलाही साहब का मुस्तकबिल ठीक है। जेल जाने के चंद दिन पहले मेरी मुलाकात उनकी को तकरीबन 4-5 घंटे हुई और खाना भी दोपहर का मैंने उनके साथ ही खाया था जेल जाने से पहले। और फिर उसके बाद उनके मेरे दरमियान क्या बात हुई किसी वक्त जो हिसाब से परमिशन लेकर डिस्क्लोज भी कर दूंगा। और अगली बात यह है कि उनका मुस्तकबिल जो है वो अच्छी सियासत करनी जानते हैं, अच्छी सियासत कर लेंगे और उनका मुस्तकबिल ताबनाक दिखाई देता है। वल्लाह आलिम बिस्वाब। ठीक है। सादिक मलिक साहब, पीटीआई और इमरान खान साहब, इनका मकबूलियत का चार्ट आपको बढ़ता नजर आ रहा है? मकबूलियत का चार्ट जो है ये पीटीआई का नहीं है, मकबूलियत का चार्ट जो है इमरान खान का है। पूरी दुनिया में लोग पीटीआई को नहीं जानते, वो कैदी नंबर 804 और इमरान खान को जानते हैं। जब भी आप बात करेंगे तो पीटीआई की करेंगे तो यूं करके देखेंगे कि ये किस जमात की बात हो रही है। पीटीआई जो है वो खान साहब से मंसूब है, खान साहब पीटीआई से मंसूब नहीं है। वल्लाह आलिम बिस्वाब। ठीक है। एक नई सियासी जमात मंजर आम पर आ रही है
مفتاح اسماعیل صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب، اس جماعت کا آپ کو کوئی مستقبل میں، جیسے آئی پی پی تو کوئی بڑا ڈنڈ نہیں ڈال سکی الیکشنز میں، یہ جماعت کچھ کر پائے گی؟ بہت ساری ایسی جماعتیں جو وقتی طور پر غلط فہمی العظمت کی بنیاد پر بنتی ہیں، یوں کر کے بنتی ہیں اور یوں کر کے وہی چلے جاتی ہے جہاں سے آئی ہوتی ہے. واللہ عالم صاحب. ٹھیک ہے. بلاول بھٹو صاحب، ان کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ بلاول بھٹو صاحب جس طرح سے سیاست میں کھیل رہے ہیں اسی طرح سے کھیلتے رہیں گے، لیکن انہیں کہ ایک ٹائم میں جا کر یہ آپ سے باپ سے گلا ہوگا کہ آپ اگر مجھے بر وقت کھلا لیتے تو پھر شاید یہ نہ ہوتا جو میں اب دیکھ رہا ہوں. اور یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں کافی ہے، یہ سمجھنے والوں کے لیے اس میں پوری کی پوری لین میں ہر چیز موجود ہے. واللہ عالم صاحب. ٹھیک ہے. شیخ رشید صاحب بھی چلا کاٹ کر آئے تھے. شیخ رشید صاحب کا 40 دن کا ایسا چلا تھا، پھر ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا، لیکن وہ چونکہ میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ بہت عرصہ ان کے ساتھ میری گپ شپ رہی، تو ان کے میرے درمیان معاہدہ طے پایا کہ شیخ صاحب آپ کی پیشگوئی جو ہے نا، جب ٹیلی ویژن پر آپ سے پوچھیں گے تو آپ نے یہ کہنا ہے کہ صادق ملک سے پوچھے. 2 بار انہوں نے ایسی پیشگوئی کی اور انہوں نے کہا کہ یہ سیاسی پیشگوئی ہے تو صادق ملک سے پوچھے. تو پھر اس کے بعد ان کے اندر کا جو پیشین گو تھا ایسے نکلا جس طرح سے 40 دن کے چلے سے باہر ہو نکلے. اور کچھ دیر خاموشی جس طرح سے میرے ساتھ کمٹمنٹ کے وجہ سے کی، کچھ دیر خاموشی کے بعد اب وہ پھر یہ اس طرح سے تھوڑے سے پر پیر پھیلا رہے ہیں، اور اب وہ اپنی شخصی بنیادوں پر پیر نہیں پھیلا رہے. واللہ علیہ صاحب. ٹھیک ہے. تمام نون لیگ اقتدار میں نظر آ رہی ہے، نواز شریف صاحب پیچھے ہیں، ایک اور شخصیت ہے حمزہ شہباز صاحب کہیں نظر نہیں آ رہے. حمزہ شہباز صاحب کا کیا مستقبل؟ حمزہ شہباز صاحب وہ کیا کہتے ہیں ویٹ اینڈ سی میں ہیں، تو اپنی لین میں لگے ہوئے ہیں. ان کے بارے میں پھر کبھی بات کریں گے. ان کا ویسے ہاتھ دیکھا ہوگا آپ؟ ان کے بارے میں پھر کبھی بات کریں گے، کیونکہ بے شمار دفعہ میرے دوستوں کے ساتھ کافی ڈسکشنز ہو چکی، تو ان کے بارے میں پھر بات کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. صادق صاحب، بشرا بی بی صاحبہ بھی عمران خان صاحب کے ساتھ گرفتار ہیں. پکی وفا کرے گی، 6 مرتبہ گرفتار کر لیں، نہ انہیں توڑا جا سکتا ہے نہ مروڑا جا سکتا ہے، نہ انہیں وعدہ معاف گواہ بنایا جا سکتا ہے. لگتا ہے کہ اس دفعہ جو ہے نا وہ پکی وفا کریں گی، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کریں گی. واللہ علیہ صاحب. ٹھیک ہے. علیم خان صاحب ایک وزیر بنے آئی پی پی میں سے، باقی جہانگیر ترین صاحب بھی خاموش ہیں، ان کی پارٹی بھی خاموش ہے، کوئی اتنا زیادہ فائدہ نہیں اٹھا سکی. جہانگیر ترین صاحب کا کیا مستقبل؟ جہانگیر ترین صاحب جو ہے نا، یہ بنیادی طور پر میں نے پہلے بھی کئی ویلاگز میں کہا تھا کہ وہ بنیادی طور پر بزنس مین ہیں، اور ایسا بزنس مین جو روپے پیسے کی اہمیت صرف اور صرف انویسٹمنٹ کے اس اعتبار سے جانتا ہو جس کا ریورس بہترین طریقے سے مل جائے. جہاں ریورس نہیں ملتا، چونکہ بحیثیت چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بھی وہ کام کرتے رہے، تو اس لیے وہ کام نہیں کرتے جس میں خسارے کی گھنٹی ایک لمحے کے لیے بھی بچ جائے. تو ان کا کیا کام ہے سیاست میں؟ واللہ عالم صاحب. ٹھیک ہے. صادق ملک صاحب، میں آپ سے کوشچن پوچھنا چاہ رہا ہوں. آپ اتنے ہینڈ پرنٹس دیکھیں، سب سے متاثر کن کس کا آپ کو ہینڈ پرنٹ؟ یہ میرے سے بہت بار سوال پوچھا گیا، تو یاد رہے کہ میں اپنے تلاش جستجو کے سفر میں رواں دواں ہوں. اگر کسی جگہ متاثر ہوتا تو وہی رک جاتا. تکبر نہیں، انتہائی خاکساری کے ساتھ میں یہ جواب دے رہا ہوں کہ میں تو خود خوب سے خوب تر کی تلاش میں سرگرداں ہوں. تو میں کہاں کس سے متاثر ہو کر کہاں رک جاتا؟ اگر رک جاتا تو میرا اپنا تلاش جستجو کا سفر رک جاتا. واللہ عالم بالصواب. آخری سوال، وزیر سیاستدان مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ حکومت کے باہر چھیڑ دے پائے ہو. مولانا مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ بھی میرے بہت ہی محبوب لیڈر تھے، اور مولانا فضل الرحمان بھی میرے بہت محبوب لیڈر ہیں. واللہ علیہ صاحب. ٹھیک ہے. بہت شکریہ صادق ملک صاحب، آپ نے وقت دیا. ناظرین، صادق ملک صاحب کے آپ نے انالیسز بھی سنے، ان کی پریڈکشنز
بھی سنی آپ نے. صادق ملک صاحب سے میں اجازت چاہوں گا. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے ایک صادق ملک صاحب کا چھوٹا سا پیغام ہوتا ہے, مجھے تو بہت پسند ہے, وہ میں پیغام لینا چاہوں گا. صادق سر میں کون ہوتا ہوں پیغام دینے والا؟ میں جھگی نشین مسکین درویش فقیر, میرا تو سلام قبول فرمائیے. بہت شکریہ صادق صاحب. ناظرین, صادق ملک صاحب اور مجھے اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی. اللہ